अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा, जिसका सबको इंतज़ार था, 2 हफ्ते मुकम्मल हो गए। काजी फाइज ईसा के आते ही सुप्रीम कोर्ट में क्या बदलाव आ गया? ऐसे कौन से बड़े फैसले, ऐसे कौन से बड़े इकदाम अब तक किए गए हैं? ये 2 हफ्तों में काजी फाइज ईसा बतौर चीफ जस्टिस अवामी उमंगों पर कितनी हद तक उतर आए, ये सब जानने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ मौजूद है हमारे सीनियर कलीग दोस्त सईद बलोच साहब। वेलकम बलोच साहब। थैंक यू। जरा बताइएगा आप हमारी नाजरीन को, काजी साहब के साथ जो बड़े बड़े उम्मीदें वाबस्ता थी, 2 हफ्तों में क्या हुआ? बहुत शुक्रिया ज़ीशान सैयद साहब। देखें, बहुत सारे लोगों को चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के आने के बाद ये उम्मीदें थी कि पाकिस्तान में आइन और कानून के हवाले से बड़ी अहम पेशरफ्त देखने को मिलेंगी, लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आज चीफ जस्टिस साहब को ओहदा संभाले हुए 14वां रोज़ है, और इन 14 रोज़ में चीफ जस्टिस साहब ने जो चंद बड़े इनकलाबी किस्म के इकदाम किए हैं, उनमें एक तो ये है कि चीफ जस्टिस साहब ने वकला को हिदायत की है कि आप लफ्ज़ साहब का इस्तेमाल तर्क कर दें। ये एक बहुत बड़ी समझे कि पेशरफ्त है तारीखी किस्म की, जो चीफ जस्टिस साहब के आने के बाद हमें देखने को मिल रही है। इससे पहले ये चीज़ नहीं थी। दूसरा ये है कि चीफ जस्टिस साहब जब से आए हैं, उन्होंने 4 वकीलों को जुर्माने किए हैं, जो उनके बड़े तारीखी इनकलाबी इकदामात में हम शुमार कर सकते हैं। एक वकील को 5,000 रुपये जुर्माना किया गया, दूसरे वकील को एक और मुख्तलिफ केस था, उसमें 10,000 रुपये जुर्माना हुआ, एक वकील को 2,000 रुपये जुर्माना किया गया, और एक वकील के बारे में इतना है कि उसको शायद तकरीबन 2 लाख रुपए के करीब जुर्माना चीफ जस्टिस की जानिब से किया गया। लेकिन आइन और कानून के हवाले से जो तवक्कुआत चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के साथ रखी गई थी, वो पूरी नहीं हो रही। उसकी वजह यह है कि अभी आप देखें कि चंद रोज पहले सीनियर सहाफ़ी और एंकर इमरान रियाज बाजियाब हुए, घर आए, लेकिन उनकी जो हालत है अगर आप वो देखें तो उससे साफ नजर आता है कि दौरान हिरासत उनके ऊपर शदीद टॉर्चर किया गया है। वो बोल सही तरह नहीं पाते, बोलते हुए बार बार फंबल करते हैं, उनकी जबान लड़खड़ाती है। सीनियर सहाफ़ी हैं फाद शहबाज, जब उन्होंने सबसे पहले इमरान रियाज के साथ मुलाकात की तो उन्होंने मुलाकात के बाद कहा कि वो बात जो मुझे आपके साथ करते हुए तकरीबन 8 से 10 सेकंड लगे हैं, ये 8 से 10 सेकंड की बात इमरान रियाज खान साहब ने मेरे साथ तकरीबन 1 से 1.5 मिनट में की है। तो उससे आप उनकी जो हालत है उसका अंदाजा आप लगाएं कि वो कितना ज्यादा मुश्किल महसूस कर रहे हैं सिर्फ अल्फाज की अदायगी में बात करने के दौरान। इसी तरह फिर और बहुत सारे सहाफ़ी और एंकर हजरात इमरान रियाज खान साहब से मिले, और उनका भी यही कहना है कि वो बहुत उनकी हालत ख़राब है। फिर देखें कि इमरान रियाज खान साहब की जो गिरफ्तारी या उनके लापता होने से पहले की जो तस्वीर है, उसमें देखें तो वो जब खड़े होते हैं तो वो बिल्कुल ऐसे नॉर्मल इंसान की तरह वो सीधे उनके कंधे आपको नजर आते हैं, लेकिन रिहाई के बाद आप देखें तो उनके कंधे अंदर की तरफ ऐसे मुड़े हुए झुके हुए हैं। तो उससे ऐसा महसूस होता है कि जैसे दौरान हिरासत उन पर शदीद टॉर्चर किया गया है। इसी हवाले से हमारे सीनियर कुलीग हैं मतीउल्लाह जान साहब, उन्होंने कल ट्वीट भी किया इसके बारे में, और उन्होंने कहा कि मेरी इमरान रियाज खान से फोन पर गुफ्तगू हुई और गुफ्तगू के दौरान मुझे अंदाजा हुआ कि उनकी हालत बहुत ज्यादा खराब है, और उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से इस बात का मुतालबा किया कि चीफ जस्टिस इस बात पर नोटिस लें कि सहाफियों को इस तरीके से कौन गिरफ्तार करता है, फिर उनको लापता कर दिया जाता है, दौरान हिरासत उनके ऊपर शदीद टॉर्चर किया जाता है, और उनको इस तरह मफलूज करके एक तरह से उनको फिर रिहा कर दिया जाता है। तो ये चीफ जस्टिस साहब चूंकि माजी में आप देखें तो बहुत ज्यादा एक्टिव भी रहे हैं, वो अपनी अदालतों अपनी जब उनकी अदालत चल रही होती थी तो वो अदालत में मौजूद साफी हजरात से कहते थे कि आप हाथ खड़ा करके बताएं कि पाकिस्तान में मीडिया आज़ाद है या नहीं है। इसके अलावा भी उनके मीडिया की आज़ादी और आज़ादी इज़हार राय, आज़ादी सहाफ़त के बारे में उनकी बहुत बयानात हमने माजी में सुने हैं। तो मेरे ख्याल में अब जब वो इस मकाम पर हैं कि वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, अल्लाह ने उनको इख्तियार दिया है, उनके पास ताकत है, वो इस मामले पर हम सहाफ़ियों की दाद रसी कर सकते हैं, सहाफ़ियों को टारगेट करने वाले लोगों को
قانون کے کٹہرے میں لانے کی پوزیشن میں ہیں تو میرے خیال میں ان کو اس کے اوپر فوری کارروائی کرنی چاہیے. عمران ریاض خان کے معاملے پر ان کو از خود نوٹس لینا چاہیے اور اس از خود نوٹس کو پاکستان بھر میں جتنے بھی صحافی حضرات وہ قید ہیں, ان کے اوپر جعلی مقدمات بنائے گئے ہیں یا جس طریقے سے بھی ان کو ٹارچر کرنے کی یا ان کو ہراساں کرنے کی کوشش کی گئی ہے. آپ سندھ کی ہمارے پاس سامنے صورتحال ہے, خاص طور پہ سندھ اور بلوچستان میں, وہاں پر تو نظام ہی بالکل الگ ہے, اندھیر نگری ہے, جنگل کا قانون ہے. خبر لگانے پر وہاں صحافیوں کے خلاف دہشت گردی کی دفعات درج کروا دی جاتی ہیں, آواز اٹھانے والا نہیں. آپ تو خیر وہ صحافیوں کی بات کر رہے ہیں, میں آپ کو بتا دوں کہ چیف جسٹس آف پاکستان کا جس صوبے سے تعلق ہے بلوچستان سے, اس بلوچستان میں کتنے افراد جو ہے وہ لاپتہ ہے, اور اس کے حوالے سے مسنگ پرسنس کے کیسز یہاں پہ اس طرح سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہے, لاہور ہائی کورٹ ہے, سندھ ہائی کورٹ ہے, بلوچستان ہائی کورٹ ہے, پشاور ہائی کورٹ میں. کیا ان لوگوں کے وہ کیسز مسنگ پرسن بڑے امپورٹنٹ کیسز ہیں, سب کو پتا ہوتا ہے کہ جس کا اپنا جو ہے اگر مر بھی جائے تو چلو بندے کو ہوتا ہے کہ یار چلا کے واپس نہیں آتا, لیکن ہاف ویڈو, ہاف سسٹر, ہاف مدر, یہ سارا کچھ ہوتا ہے جو ہم انڈیا میں کہتے ہیں کہ کشمیر میں ایسا ہوتا ہے, انڈین آرمی کرتے, تو پاکستان میں بھی یہ چیز ہے. خیر وہ ایک اپنی جگہ پہ چیف جسٹس کو ان ساری چیزوں کو جو ہیومن رائٹس کے حوالے سے, کیونکہ ان کا ایک بڑا سٹانس رہا ہے, بڑا اسٹرانگ موقف رہا ہے, تو وہ تو کرنا چاہیے. لیکن جو ان کی انقلابی اقدامات تھے, کیا یہ اس میں یہ چیز شامل ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیں ترجیحات کا جو اندازہ ہے نا وہ ابتدائی چند دنوں میں ہو جاتا ہے, اور چیف جسٹس صاحب اب 2 ہفتے ہو رہے ہیں, اور میرے خیال میں 2 ہفتے بہت ٹائم ہوتا ہے. چیف جسٹس صاحب کہیں باہر سے سپریم کورٹ میں نہیں ہیں, وہ آلریڈی سپریم کورٹ کا حصہ تھے. سابق چیف جسٹس عمرتا بندیال کا 1.5 سال کے دوران وہ سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج تھے. تو اندر کیا چل رہا ہے, ملک کی کیا صورتحال ہے, گزشتہ 15-16 ماہ میں جب پی ڈی ایم کی حکومت تھی, ملک کے اندر کیا کیا اتار چڑھاؤ ہے, ہر چیز کا ان کو علم ہے, ان کو اندازہ ہے, لیکن وہ اس کے اوپر کوئی عملی اقدامات کرتے ہوئے نظر نہیں آتے. اور میرے خیال میں اس میں ہماری پریس ایسوسی ایشن آف سپریم کورٹ کو اور اسلام آباد ہائی کورٹ سمیت جو دیگر صحافتی تنظیمیں ہیں ان کو بھی آواز اٹھانی چاہیے, کیونکہ یہ صرف ایک صحافی کا معاملہ نہیں ہے. صحافیوں کو اگر الگ الگ کر کے ایک ایک کر کے نشانہ بنایا جائے گا تو پھر سب نشانے میں آئیں گے, اور اگر سارے مل کر اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے تو یقیناً پورے پاکستان کے صحافیوں کو اس کا فائدہ ہوگا. 2 ہفتے گزر چکے ہیں, چیف جسٹس صاحب ہماری ان سے اپیل ہے اس ویلاگ کے ذریعے بھی کہ وہ صحافیوں کو ہراسگی کے معاملے پر از خود نوٹس لیں, اور عمران ریاض سمیت ان تمام صحافیوں کو جن کے خلاف گزشتہ چند ماہ میں یا چند سالوں میں اس طرح کی کارروائیاں ہوئی ہیں ان کو عدالت میں پیش ہونے کا حکم دیں اور ان کے بیانات ریکارڈ کریں, ان کو دوران حراست کس طریقے سے ٹارچر کیا گیا, کیسے ان پر جو ہے وہ تشدد کیا گیا, اس تمام کی انکوائری ہونی چاہیے, تفصیلات سامنے آنی چاہیے اور ذمہ داروں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. چیف جسٹس صاحب بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو چیف جسٹس آف پاکستان کے عہدے پر پہنچتے ہیں. قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بعد بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو چیف جسٹس نہیں بن سکیں گے. یہ جو عہدہ ہے اس پر تعیناتی بھی میرے خیال میں اللہ کی جانب سے ایک نعمت سے کم نہیں ہے کہ آپ گنے چنے جو ہے نا وہ لوگوں میں آتے ہیں جو ریاست کے اتنے اہم عہدوں پر براجمان ہوتے ہیں, اور ان کو اللہ اتنا اختیار دیتا ہے کہ وہ لوگوں کو انصاف فراہم کر سکیں. تو دیکھنا یہ ہے کہ اب چیف جسٹس صاحب آئندہ چند روز میں اس حوالے سے کوئی اقدامات کرتے ہیں یا نہیں کرتے, کیونکہ یہ انتہائی اہم معاملہ ہے اور اس حوالے سے ان کی اپنی اسٹیٹمنٹ ایسی موجود ہے جو اب اگر اس کے اوپر وہ کسی قسم کی کوئی کارروائی نہیں کرتے تو پھر یہی نظر آئے گا کہ شاید وہ ماضی میں جو بیانات دیتے رہے ہیں وہ صرف ہوائی فائرنگ تھی. ان کا مقصد آزادی اظہار رائے کو تحفظ دینا, صحافیوں کو تحفظ فراہم کرنا نہیں تھا, بلکہ ان کا مقصد شاید صرف میڈیا کے اندر اپنی نیک نامی بنانا تھا اور اپنے آپ کو عوام کی نظروں میں اچھا بنانا تھا. شکریہ بلوچ صاحب. ویسے تو چیف جسٹس آف پاکستان کسی چیز سے لائل ہے میرے خیال میں نہیں ہے. جو واقعات ہو رہے پاکستان میں, جو کچھ چل رہا ہے, جو حالات ہے, جو صحافی فیس کر رہے یا جو باقی جو سویلینز فیس کر رہے, جو ایک سو کالڈ ہم جمہوریت بھی نہیں کہہ سکتے, ہم امریت بھی نہیں کہہ سکتے, بیچ میں جو مکس اچار بنی ہوئی ہے, چیف جسٹس اچھی طرح بخوبی واقف ہے اور امید یہ کرتے ہیں کہ جس
طریقے سے جو لوگ ایکسپیکٹیشن رکھتے تھے اور ان کا انتظار کرتے تھے، امید ہے کہ چیف جسٹس ان تمام امیدوں پر جو ہے وہ پورا اترے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، کسی نہ کسی چیز آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔